अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम लोग पाकिस्तान स्टडीज़ का क्लास डिग्री लेवल का लेक्चर नंबर 15 करने जा रहे हैं। और जो हमारा आज का टॉपिक यानी कि उन्वान होगा वो रोल एंड सर्विसेज ऑफ मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी है। लेकिन आज का टॉपिक थोड़ा इंटरेस्टिंग भी है क्योंकि ये थोड़े ज़रा सूफिज़्म और उलमाए करामों में आते हैं जिनका ज़िक्र बहुत कम किया जाता है। और हमारे को हिस्ट्री के मुताबिक, अगर तारीख़ पाकिस्तान के मुताबिक देखा जाए तो उनमें इनका अहम किरदार भी रहा है। अगर आपने ये टॉपिक को समझना है तो आप शुरू से आखिर तक इसको ज़रूर देखें, क्योंकि ये टॉपिक ज़रा थोड़ा इंटरेस्टिंग भी है क्योंकि इसको कंसीडर किया जाता है टू नेशन थ्योरी के साथ। तो इस टॉपिक को कंप्लीट करने से या डिस्कस करने से पहले हम लोग ये चेक करें कि हमने अपने प्रीवियस लेक्चर यानी कि लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था। हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में जो डिस्कशन की थी वो रोल एंड सर्विसेज ऑफ मौलाना कासिम नतोवी को किया था। अगर आपने ये लेक्चर नहीं देखा है तो इस लेक्चर को देखने के बाद अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आए तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आज का टॉपिक के हिसाब से आपके पास जो सवाल आता है यूनिवर्सिटी के हिसाब से, ग्रेजुएशन के हिसाब से, वो होता है मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी का जो मुस्लिम्स के लिए जो उनकी खिदमात थी मुसलमानों के लिए बर सग़ीर में, वो क्या थी और उनका अहम किरदार कहाँ पे था। चलें अभी उसको हम डिस्कस करते हैं। अगर आपने नोट किया हो कि मौलाना अहमद रज़ा ख़ान जो बरेलवी हैं वो पैदा हुए 14 जून 1856 में, और बरेली में उनका जो मेन अर्ली एजुकेशन थी वहाँ वो शुरू हुई। अच्छा, बाय बर्थ इनका नाम जो था वो निक नेम के हिसाब से बोला जाता है मोहम्मद था, लेकिन असल में इनके ग्रैंडफादर ने इनका नाम जो रखा था वो अहमद रज़ा रखा था। अच्छा, अहमद रज़ा कादियानी अलग हैं, अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी अलग हैं। आप इन दोनों को मिक्सअप नहीं कीजिएगा, क्योंकि अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी का जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो सुनना पर है, जो हम अभी आप थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। लेकिन अहमद रज़ा कादियानी का जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल अलग है। ठीक है। अब इनके फोर फादर्स जो इनके जो आबा अजदाद थे वो अगवान ट्राइब बराइच कौम से थे, और ये माइग्रेटेड हुए थे, यानी कि इन्होंने हिजरत की थी दिल्ली की तरफ। नादिर शाह दुरानी ने जब इंडिया में इन्वेट किया यानी कि कब्ज़ा किया, तब जाकर ये यहाँ पर आए। और इनके फादर नकी अली ख़ान साहब जो रज़ा अली ख़ान जिनके बेटे थे, उनके उस वक्त के हिसाब से जो अर्ली एजुकेशन थी वो स्कॉलरिज़म में थी, यानी कि उलमाओं में थी। मैंने आपको अभी बताया थोड़ी देर पहले। और तफसीर सूरा अल नशरह और सवर अल कुलूब और जावर अल इकान के नाम से इन्होंने किताबें लिखी। अब ये इनका एक काविश थी जो मुसलमानों के सबसे अहम दरकार साबित हुई यहाँ पर, क्योंकि अगर आपने नोट करा हो कि मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने जो अपनी अर्ली एजुकेशन कंप्लीट की, जो उनका मेयार था वो आलम दीन की तरफ था। और उन्होंने अपनी तालीम जो करंटली जो अभी स्टार्टिंग में जो उन्होंने पूरी की, तो उसमें अरबिक ग्रामर, हदीत, इस्लामिक जुरिस्प्रूडेंस यानी कि इस्लामी तालीमात, हिस्ट्री, तारीख़ और मैथमेटिक्स में बहुत ज़्यादा अबूर हासिल किया, सिर्फ किस एज में, 14 ईयर्स ऑफ एज में, यानी कि 14 साल की उम्र में। प्लस उन्होंने फिर किताबें लिखना शुरू की उसी उम्र में, और कुछ फतवा भी जारी किया। और आपने अगर नोट करा हो, ये उन्होंने अपने फादर की परमिशन के बाद ही किया है। मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी का जो मेन कॉन्सेप्ट था, उनकी जो सबसे जहानत थी, उनकी जहानत का सबसे अहम किरदार जो आया हुआ था, ये बहुत कम को नसीब होता है। तो उस वक्त जो भी वो लेसन या कोई भी सबक पढ़ लेते थे तो उनके जहन नशीन हो जाता था। और इसी वजह से उन्होंने कुरान को बहुत ज़्यादा जज्बे के साथ, तमीज़ के साथ पढ़ा, और फिर उसी के अंदर उन्होंने रिसर्च की। और उनके डिसाइपल, इनके शागिर्द जो सबसे अहम बने वह सैयद अल सुरूर मेहरावी थे, जिन्होंने उन्हीं की शागिर्दी में यानी कि 20 साल की उम्र में मौलाना अहमद रज़ा ख़ान की जो डिसाइपल थे, शागिर्द थे, उनमें सैयद अल सरूर मरहावी, जो आपने देखा होगा देवबंद के और जो बरेलवी ग्रुप्स के बहुत अहम रहनुमा आते हैं, उन्होंने इन्हीं के अंडर में पूरे का पूरा कुरान और पूरी पूरी तसानीफ़ें पढ़ी हैं। और इसी हिसाब से अगर देखा जाए तो अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी शुरू में जब वो पढ़ाना उन्होंने शुरू किया तो मिसबा उल तहज़ीब के ऊपर उन्होंने बहुत ज़्यादा वर्कआउट किया, और उसी के नाम से इन्होंने इंस्टीट्यूशन भी कायम किया बरेली में। और प्लस फिर इसके ऊपर स्कॉलर और टीचर का जो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा अहम रुझान था, तो उसमें इन्होंने बहुत बड़े बड़े उल्मा और बहुत बड़े बड़े शागिर्दों को ट्रेन किया, उनको सिखाया। और फिर एक और मदरसा खोला बरेली में जिसका नाम था मज़रुल इस्लाम।
اب یہ آج کے حساب سے بڑے اہم علماؤں میں آتے ہیں، لیکن ہمیں ان کا اندازہ نہیں ہے، ہمیں پتہ نہیں ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری ہسٹری تھوڑی بہت مینوپولیٹ ہو جاتی ہے تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا. ہمیں تھوڑی بہت ریسرچ کرنی پڑتی ہے کہ ہمارے علماؤں کا بھی اتنا ہی کردار رہا ہے، اتنا ہی صوفیوں کا کردار رہا ہے جتنا ہمارے فور فادرز کا رہا ہے. اب آپ نے اگر نوٹ کرا ہو کہ یہ ایک اچھے شاعر بھی تھے، اور پلس شاعری کے دوران انہوں نے رسول اللہ کی سب سے بڑے کلام، جو آج ہم لوگ ایفیتھس بولتے ہیں، جن کو ہم سمپل لفظوں میں نعت بولتے ہیں، وہی سب سے اہم چیز جو اس وقت ہولی پروفٹ کے حساب سے ریسائٹڈ کی جا رہی تھی، وہ مسجدوں میں اہل سنت والجماعت کے حساب سے جب دعوت ہوتی تھی تو اس وقت یہ ریسائٹیشن ہوتی تھی. اور احمد رضا خان نے باقاعدہ یہ ایک ایسا بولتے نا محبت کا اظہار کرنے کے لحاظ سے رسول اللہ سے، انہوں نے اس چیز کو کلام میں رکھا. اب وہ کلام آج کل کس فارمیشن میں ہو گئے ہیں وہ ایک الگ بات ہے، دور کے ساتھ تبدیل ہوا جا رہا ہے، لیکن اس پہ بھی بہت زیادہ کرٹیزم ہوا، بہت زیادہ تنقید ہوئی، انہوں نے برداشت کیا. لیکن رسول اللہ کے اوپر اگر کوئی بات ہو جاتی تو اس وقت کوئی برداشت کا ان کے اندر رجحان ہی نہیں تھا. اور پھر مسلمانوں کی ہائر رسپیکٹ، عزت کے لیے انہوں نے رسول اللہ کی جتنی بھی احکامات تھے، پیغامات تھے، ان پہ عمل کروانے کے لوگوں کو اور مسلمانوں کو یہاں پر سب سے اہم کردار ادا کیا. اب جہاں پر احمد رضا خان بریلوی نے مسلمانوں کو یہ سمجھایا کہ ہندوز جو ہیں وہ ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ان کو باقاعدہ ان کے ساتھ ٹرکس ہو رہی ہیں. اور آپ نے اگر نوٹ کرا ہو کہ برطانیہ کی گورنمنٹ جو اس وقت پالیٹکس کر رہی تھی، اور ساری کی ساری دولت ہندو اپنی اٹھا رہے تھے، اور اسی کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو ہندوز اور مسلمس کے درمیان ایک بہت بڑی موومنٹ شروع ہوئی تھی، تحریک شروع ہوئی تھی، جس کو بولتے ہیں خلافت موومنٹ. یہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہے. تو اسی کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو برٹش گورنمنٹ، تو مولانا احمد خان نے جب یہ باتیں اٹھائیں کہ ہندو مسلم یونٹی کچھ نہیں ہے، صرف اور صرف ایک دوسرے کا بینیفٹ حاصل کرنے کے لیے، خاص طور پہ برٹنز اور ہندوز ان چیزوں کو بہت زیادہ بڑھاوا دے رہے ہیں. اور یہی وہ وجہ تھی کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی اپنے آپ کو ہولڈ کر لیا تھا ڈیورنگ دس موومنٹ، کیونکہ یہ وائلنٹ ہونے والی تھی، یہ تو کنفرم تھا کہ وائلنٹ ہوگی. اب وہ وائلنٹ کی وجہ سے انہوں نے یہ کانسیپٹ دیا کہ ہندو صرف مسلمانوں کا بینیفٹ حاصل کرنے کے لیے یہ چیزوں کو آگے بڑھاوا دے رہے ہیں، اور برطانیہ ہماری نہیں سنے گا جب تک کہ ہم مائنورٹیز سے نکل کے میجورٹی میں نہ آ جائیں. اور یہ وہ بات تھی کہ جہاں پر انہوں نے کتاب لکھی جس کو بولتے ہیں الحاجۃ المعتمینہ کے نام سے، جو ٹو نیشن تھیوری کا فل کانسیپٹ دیا انہوں نے قرآن اور سنہ کے حساب سے. اب یہاں پر خلافت موومنٹ تو ہو گئی تھی فیل، یہ تو ہمیں سب کو پتہ ہے. اور پھر مسلم لیڈرز جتنے بھی اس وقت کے اسکولز تھے، اسی وقت کے حساب سے مولانا احمد خان کی ان باتوں کو باقاعدہ لے کر آئے، اور انہوں نے بولا یہ حق کی بات کر رہے ہیں، اور اپوز کیا پورا خلافت موومنٹ کو ڈیو ٹو دا ہندوازم. وہ کانسیپٹ تھا وہ ختم کیا. اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اسی کے فوراً بعد گاندھی نے جب دیکھا کہ یہ وائلنٹ ہو رہی ہے تو پوری کی پوری موومنٹ جو کوئٹ انڈیا موومنٹ میں کنورٹ ہو گئی تھی وہ واپس سے لے لی، اور سارا الزام کس پہ لگا دیا گیا؟ اگین مسلمانوں پہ. یہ ہم آگے چل کے مزید آگے والے ٹاپکس میں ہم لوگ ڈسکس کریں گے، لیکن میں آپ کو ابھی تھوڑی سی ایک مثال دے رہا ہوں، کیونکہ یہاں پر مولانا احمد رضا خان بریلوی نے باقاعدہ یہ چیزیں نوٹ کروا دی تھیں کہ یہاں پہ کوئی بھی ہندوز ہوں یا مسلمز ہوں، ان میں جب تک کہ میجورٹی اور مائنورٹی کا کانسیپٹ ہے اس سے پہلے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا حل. اور وہی ہوا. اور اسی کے بعد 1921 میں مولانا احمد رضا خان بریلوی کا انتقال ہو گیا ڈیورنگ دا خلافت موومنٹ ہی. اب آپ نے اگر نوٹ کرا ہو کہ ہاں یہ وہ ایسی باتیں تھیں کہ جہاں پر ہم لوگ کو یہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ ہمارے علماء، ہمارے اسکالرز اس وقت کے حساب سے بھی اتنی ہی صحیح باتیں کر رہے تھے، کیونکہ اس وقت اپنی بولتے ہیں نا رجحان میں، افراتفری میں، یا یہ دیکھا جائے کہ کون کس کے لیے اہم کام کر رہا ہے اور کون سی چیزوں کو وہ ڈونیٹ کر رہا ہے، کہ کہاں پر ہم لوگ کا جو بولتے ہیں نا کہ کس مقام پہ جا کے ہم لوگ جا کے کھڑے ہوں گے. کیا مسلمانوں کو ان کو مائنورٹیز سے نکال کے میجورٹی میں رکھا جائے گا، اور کہیں پہ ہندوز اپنا بینیفٹ چھوڑ کے پورے مائنورٹیز کا اور لوگوں کا یہاں بینیفٹ دیکھیں گے؟ یہ وہ چیزیں تھیں کہ جہاں پر علماء اور جتنے بھی صوفیز تھے جو آ گئے تھے، انہوں نے سب سے زیادہ اس میں اہم کردار بھی ادا کیا. انہوں نے یہ بات بتانے کی کوشش کی مسلمانوں کو کہ کہیں نہ کہیں ہندوز اب اپنا بینیفٹ دیکھیں گے، مائنورٹیز کا یا اقلیتوں کا بینیفٹ نہیں دیکھیں گے. اور اسی بات کو آگے چلتے ہوئے مولانا احمد رضا خان بریلوی نے سب سے اہم کردار ادا کیا آن دا بیس آف ٹو نیشن تھیوری.
اگر آپ نے اس چیز کو اگر آپ نے سمجھ لیا ہے، ان علماء کو اگر آپ نے سمجھ لیا ہے، تو پلیز ہمارے ساتھ شیئر کریں، کامنٹ کریں، اور آپ کو کوئی چیز نہیں سمجھ میں آئی ہے تب بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں، کامنٹ کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ان بچوں، ان لوگوں تک ضرور پہنچائیں جو اس علم سے غافل ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، اللہ حافظ۔